मैं आपको इब्तदाई कामयाबी की खबर देने आया था। ये कहकर वो सांप शकुंतला से इजाजत लेकर चला गया और शकुंतला भी रोशनदान से दोबारा इस लड़की की मदद की खातिर नीचे उतरने ही वाली थी कि सेन में बैठे डाकुओं ने सांप सांप का शोर मचा दिया। शकुंतला फिर आई और पलट कर रोशनदान से बाहर देखा तो उसकी आंखों में खून उतर आया। एक डाकू जलती लकड़ी के साथ इस सांप पर हमलावर था जो अभी अभी शकुंतला के पास से गया था। जलती लकड़ी सांप के जिस्म पर बुरी तरह बरस रही थी और उस छोटे सांप का जिस्म जगह जगह कटने फटने के साथ जल भी रहा था। ये देखते ही शकुंतला आपे से बाहर हो गई और फौरी तौर पर रोशनदान से बिजली किसी तेज से रेंग कर कमरे में लड़की के पास आकर उतरी और इंसानी रूप में आ गई। मशकें कसी लड़की हैरतज़दा हुई, लेकिन शकुंतला इस पर तवज्जो दिए बगैर सेहन की तरफ लपकी और कुछ पढ़कर फूंका तो तमाम डाकुओं के हाथ और पांव अपनी अपनी जगह पर जमकर रह गए। शकुंतला इनके सामने आ गई। डाकू हक्का बक्का थे कि ये हसीन महजबीन कहाँ से आई है, लेकिन शकुंतला ने इन्हें ज्यादा सोचने का मौका नहीं दिया और फिर ये सब अनदेखी कुव्वत के जेरे असर घिसटते हुए कमरे में घुसना शुरू हो गए, जिसमें मगवी लड़की हाथ पांव बंधी पड़ी थी। अब शकुंतला ने इन्हें कोने में इकट्ठा कर दिया। सारे डाकू यूं एक दूसरे से लगे खड़े थे जैसे एक ही जंजीर से बंधे हों। वैसे बाजार वो आजाद ही नजर आ रहे थे। अब शकुंतला ने लड़की की तरफ उंगली से इशारा किया तो इसके सब बंधन टूट गए और वो आजाद हो गई और मशकूराना अंदाज में शकुंतला को देखते हुए हाथों की कलाइयां सहलाते हुए खड़ी हो गई। इस स्ना में धर्मशाला का सेहन सांपों की फुनकारों से गूंज उठा और फिर यके बाद दिगरे बेशुमार अनगिनत सांप रेंगते हुए शकुंतला के कदमों में पहुंचकर लोटपोट होने लगे और फिर एक दो मुंह वाला गहरे सब्ज रंग का सांप सब सांपों से दरमियान से निकला और शकुंतला के सामने सजदा रेज होकर बोला, ए सांपों की मलिका, धर्मशाला की चार दीवारी के बाहर दाएं तरफ 100 कदम दूर एक बहुत पुराना और बड़ा बरगद का दरख्त मौजूद है जिसके तने की मोटाई एक आम आदमी के दोनों हाथों के फैलाव से भी ज्यादा है, लेकिन इस दरख्त का तना अंदर से खोखला है। इस खोखले तने के अंदर एक रास्ता जमीन दोष है जो चंद सीढ़ियों के बाद अच्छे खासे कमरे की सूरत इख्तियार कर जाता है। बस इसी जगह सिकंदर नामी नौजवान ने सांपों की मलका शकुंतला को गुलाम बनाने का ख्वाब देखते हुए मंडल खींच कर अपना 90 रोजा जाप शुरू कर रखा है। यह खबर सुनकर शकुंतला खुश हो गई और फिर तमाम सांपों को हुक्म दिया कि डाकुओं पर हमला करके इतना जहर इनके जिस्मों में दाखिल करो कि जीने की तमन्ना और मरने की हसरत इनके दिलों में घुट कर रह जाए। हुक्म मिलते ही सांपों ने डाकुओं को अपने अपने तौर पर डसना शुरू किया तो इनके जिस्म नीले पड़ने शुरू हो गए और जुबानें बाहर को निकल आईं, आंखें खौफ से उबल पड़ी। अब शकुंतला लड़की की तरफ मुतवज्जा हुई जिसे बेतरपे रुनुमा होने वाले ये वाकयात हजम नहीं हो रहे थे। सांपों का हजूम, डाकुओं की बेबसी और सांप का लड़की बनना, वो खुद भी खौफ से गुंग हो चुकी थी। शकुंतला ने उसे हौसला दिया और पूछा कि कौन हो, इन लोगों ने तुम्हें कहां से अगवा किया? तो लड़की ने अपना नाम बिंदिया बताते हुए कहा, मैं 7 भाइयों की इकलौती बहन हूँ। रात डाकू हमारे घर आए, घर के अफराद को बांध कर मालो सबाब लूट कर और मुझे अगवा कर लाए। पूरी बस्ती से उन्होंने हर घर से सामान लूटा है। सारी रात और आधा दिन जंगलों में उन्होंने अपना सफर जारी रखा था। चलो कोई बात नहीं, शकुंतला ने बिंदिया को तसल्ली दी, जैसे भी मुमकिन हुआ मैं तुम्हें तुम्हारे गांव पहुंचा दूंगी। अब कोई फायदा नहीं। बिंदिया रोने लगी। एक अगवा हो जाने वाली या घर से भाग जाने वाली लड़की के लिए बस्ती में कोई जगह नहीं। या तो मुझे बस्ती वाले मार देंगे या भाई कत्ल कर देंगे। अगर बहुत नरमी की गई तो इलाका बदर कर दी जाऊंगी। ओहो, शकुंतला को अफसोस हो। तो फिर ऐसा करो, मुझे काम करना है, तुम यही ठहरो, मैं काम करके आती हूँ। नहीं नहीं, बिंदिया रोने लगी, मुझे फिर कोई पकड़ लेगा देवी जी, आप मुझे साथ ले जाएं। शकुंतला के लिए अजीब सूरत हाल पैदा होगी। उसे पता था कि बिंदिया वो बाले जान ही बनेगी, क्योंकि सिकंदर को मंडल से निकालने के लिए जाने कितनी देर लगे। शिमारा से मुकाबला भी होगा, मैं इसे कहाँ संभालती फिरूंगी। एक बार तो इसके जी में आया कि भाड़ में जाए ये लड़की, मुझे अपना काम करना चाहिए, लेकिन फिर उसे लड़की पर रहम आ गया। हालांकि रहम इसकी इस रिश्ते में शामिल न था, लेकिन तवील इंसानी रूप की वजह से थोड़ी बहुत इंसानी सिफात और खसूसियात पैदा हो जाना फितरी अमर था। लिहाजा शकुंतला यकसुर उसे नजरअंदाज न कर सकी और फीकी सी मुस्कुराहट के साथ कुछ सोचने लगी और फिर जैसे से कुछ याद आ गया हो, जल्दी से सेहन में पड़ा सारा सोना वगैरह इस बोरे में डालो। लड़की ने जल्दी जल्दी अमल किया तो शकुंतला अपने जोर से लड़की समेत उड़ने लगी। इसका रुख सिकंदर की हवेली की जानब था। वो सब गायब हालत में हवेली के इस कमरे में जाकर उतरे जो राकेश के ज़ेरे इस्तेमाल था। इत्तेफाक से राकेश कमरे में मौजूद था। राकेश, ये मेरी मेहमान बिंदिया है, मैं इसे इमानत के तौर पर तुम्हारे पास छोड़े चले जा रही हूँ। और मैं अमानत के तौर पर तुम्हारे पास छोड़े जा रही हूँ। ना इसे कोई नुकसान पहुंचे और ना इसकी तरफ मैली निगाह से देखना। अगर तुमने इन बातों का पास किया तो शकुंतला के वजूद पर तुम्हारा हक पहले से भी ज्यादा हो जाएगा, और अगर तुमने कोई चिलतर चलाकी दिखाने की कोशिश की तो तुम्हारे खून से हाथ रंगना मेरा नस्बोलैन होगा। ये कहते हुए शकुंतला दोबारा सिकंदर के ताकुब में चली गई और राकेश हैरत से बिंदिया को देखने लगा, जो सर और निगाहें झुकाए दाएं हाथ के अंगूठे के नाखून को दांतों से होले होले कुतरने में मसरूफ थी।
शकुंतला ने जैसे ही बरगद की खो के अंदर जाती सीढ़ी पर कदम रखा, शिमाला इसके सामने जाहिर हो गई। रुक जाओ शकुंतला। तो शकुंतला लम्हे भर को ठुटकी और फिर सीढ़ियां उतरने लगी। शिमाला सामने ही फर्श पर खड़ी थी, जबकि इसी वक्त शकुंतला को सिकंदर भी नजर आ गया, जो दायरा खींचे अकड़ों बैठकर आंखें बंद किए तीरथ जाप में मसरूफ था। जिसे देखते ही शकुंतला की खोपड़ी घूमने लगी और इसने गहरी नजरों से शिमाला को देखा। आज पहली बार शकुंतला को शिमाला के अंदाज में जारहियत और आंखों में अजनबियत के आसार नजर आए। तो शकुंतला होंठ काटने लगी और शिमाला पर नजरें जमाकर बोली, मैं जानती हूँ कि तू आज खुद मुझ पर हमला नहीं करेगी, क्योंकि तू मुझे मारना नहीं चाहती, बल्कि सिकंदर के मातहत करना चाहती है। इसलिए इत्मीनान से मैं सारे मसाइल से निपट कर तेरे पास आई हूँ, और मुझे पता है कि सिकंदर बजाते खुद मिट्टी के मादू से ज्यादा हैसियत नहीं रखता, और तू भी जानती है कि शकुंतला किस अफरीत का नाम है। लिहाजा चुपचाप मेरे रास्ते से हट जाओ। तुम्हारी मेरी कोई दुश्मनी नहीं है शिमाला। शकुंतला की बात सुनकर शिमाला हंसती और बोली, अगर तुम्हें उबलती दलदल से निकाल कर, नागदाग से छुपा कर 100 साल के बाद इंसानी रूप इख्तियार करने में मदद दे सकती हूँ, तो मत भूलो कि मैं सिकंदर तक पहुंचने से पहले तुम्हारे हाथ तोड़ भी सकती हूँ। मुझे नई जिंदगी दिलाने में तुम्हारा कलीदी किरदार है शिमाला, और इसके बदले में सिकंदर को शकुंतला पर काबू पाने की जुर्रत देने की तेरी गलती माफ कर रही हूँ, मगर ना, इस जुर्म की कम से कम सजा मौत होती है। अब तुम्हारा और मेरा एहसान करने का हिसाब बराबर हो चुका। मजीद गलत कदम उठाने से पहले सोच लेना कि शकुंतला दुश्मन का नामो निशान तक मिटा डालती है। देखो शकुंतला, शिमाला दृष्ट लहजे में मुखातिब हुई, सिकंदर को ये मशवरा मैंने नहीं बल्कि राकेश ने दिया है, लेकिन अब अगर इसने तुम्हें गुलाम बनाने का फैसला कर ही लिया है तो मैं इसका पूरा पूरा साथ दूंगी। शिमाला के इस जुमले के साथ ही शकुंतला के होंठ हिलने शुरू हो गए और फिर फुर्ती से इसने फूंक मारी तो यकदम आग के शोले चारों तरफ से शिमाला की तरफ लपके, लेकिन वो अपनी जगह से गायब हो चुकी थी। शिमाला को गायब देखकर शकुंतला फौरन ही सिकंदर की तरफ बढ़ी और फिर वही मंत्र दोबारा फूंका तो सिकंदर जिस दायरे के अंदर बैठा था, इसके चारों तरफ आग के शोले बुलंद होकर घेरा तंग करने लगे। इसी लम्हे शिमाला फिर जाहिर हुई और सिकंदर को ऊंची आवाज से समझाने लगी कि ये सिर्फ नजर का धोखा है। शकुंतला के किसी बात से घबराना नहीं और चुपचाप अपने अमल में मगन रहो। लेकिन शकुंतला भी सिकंदर को दायरे से बाहर निकालने का तहिया करके आई थी। आग के शोलों से सिकंदर सरासीमा हो गया था, लेकिन शिमाला की हौसला अफजाई और वहां मौजूदगी से उसे एहसास तहफ्फुज था। लिहाजा वो हवास मुज्तमा रख कर अपने अमल में मसरूफ अमल रहा। थोड़ी देर बाद शोले ठंडे पड़ गए। उधर शकुंतला अपने तरकश के तमाम तीर आजमाने का फैसला करते हुए एक बार फिर कोई मंत्र पढ़ने लगी तो फिर एकदम 4 सू गहरा अंधेरा छा गया और हर तरफ से रोने पीटने की बुलंद मकरू नादीदा आवाजें बुलंद होने लगी। हाथ को हाथ सुझाई न देता था। हवा भी तूफानी रफ्तार से चल रही थी और इसके साथ ही यूं लगा जैसे चारों जानब से बड़े बड़े पत्थर और चट्टानें लुढ़क लुढ़क कर आ रही हों। ये मंजर जैसे ठहर गया हो। खासी देर गुजर गई, लेकिन मौसम का यही हाल रहा। शकुंतला ने अमल पढ़ने के फौरन बाद अपना जाविया तब्दील कर लिया ताकि शिमाला के किसी अनदेखे वार से महफूज रह सके, लेकिन फिर फक से सब कुछ गायब हो गया। शिमाला शायद शकुंतला के जादू का तोड़ करने में कामयाब हो गई थी, लेकिन मंजर साफ हुआ तो शिमाला धक से रह गई। सिकंदर दायरे के अंदर बेहस हरकत लेटा था। शायद शकुंतला के अमल का शदीद दबाव बर्दाश्त न कर सका था। इसके चेहरे पर जर्दी छाई हुई थी। शिमाला भी इसे देख ही रही थी कि शकुंतला का कहका इसकी समातों से टकराया। शकुंतला को काबू करने का ख्वाब देखने वाले हमेशा नामुराद रहते हैं। शिमाला, तुम अपने कमजोर बाजुओं पर इतना मान न करो। शकुंतला की आवाज सुनकर शिमाला तेजी से पलटी और फिर चंद लम्हे शकुंतला को बेयकीनी से घूरते रहने के बाद अपनी जगह से गायब हो गई। शायद वो भांप चुकी थी कि शकुंतला बहुत हासे की चीज है। शिमाला के जाते ही शकुंतला फिर हंसी और गुरूर से बाल झटके और सिकंदर के बेहसो हरकत जिस्म पर निगाहें जमा दी, जैसे कुछ सोच रही हो, लेकिन इसे ज्यादा इंतजार न करना पड़ा। सिकंदर के वजूद से होले होले आग के शोले निकलने लगे और फिर चंद ही लम्हों में सिकंदर का जिस्म आग से जलकर खाकसर होकर रह गया। अब शकुंतला का वहां कोई काम न रह गया था, बल्कि अब उसे सामरी की फिक्र सताए जा रही थी, जो शिमाला के मुकाबले में बहुत बड़ा और जीरक दुश्मन था। लेकिन अब शकुंतला के लिए इसके सिवा कोई चारा न रह गया था कि बराह रास्त इससे दो हाथ करे। खून आलूद दायरा बनाकर सामरी अपने सामने एक काली हांडी रखे एक टांग पर खड़ा था। इसके होंठ हरकत में थे। रात के घटाटूप अंधेरे में तवे की तरह स्याह शक्ल वाला सामरी आंखों को तेजी से घुमा भी रहा था। रात के घटाटूप अंधेरे में तवे की तरह स्याह शक्ल वाला सामरी जादूगर खुद अंधेरे का ही हिस्सा मालूम हो रहा था, लेकिन कबूतर की मानत सुरख गोल मटोल आंखों को तेज से घुमा फिरा भी रहा था। ये इस वक्त काली के मंदिर की बगल में वाक़या पुराने मरघट में एक अंधे कुएं के पास मंडप खींच कर शकुंतला को काबू करने का जाप जप रहा था। चारों तरफ खामोशी और सन्नाटे ने डेरे डाल रखे थे। इस हालत में अब उसे 72 दिन गुजर चुके थे, लेकिन अभी अमल की तकमील में कुछ वक्त बाकी था। इतराफ में बरगद के बूढ़े दरख्त उदास सर झुकाए खड़े थे। सामरी की आंख की पुतलियां सुर्ख प्योटों के दायरे में मुसलसल घूम रही थी। अचानक इनकी हरकत रुक गई और वो किसी खास नुक्ते पर ठहर गई और फिर सामरी के मोटे होंठ हिलने के साथ नीमवा मुस्कुराने लगे।
خونی دائرے کے باہر کچھ ہی دور سامری نے شکنتلا کو کمر پر ہاتھ رکھے کھڑا دیکھ لیا تھا۔ شکنتلا کے دیکھتے ہی دیکھتے سامری چوکنا ہو گیا، لیکن اس کی حرکات سے بے فکری ہی جھلکتی رہی۔ اندھیرے کے باوجود دونوں دیکھنے کی قدرت نہ رکھتے تھے۔ شکنتلا جو ایک طویل تھکا دینے والے سفر کے بعد ابھی بھی کلکتہ پہنچی تھی، چند ساتیں کھڑی رہ کر سامری کو دیکھتی رہی۔ اسے پتا تھا کہ یہ سکندر نہیں بلکہ مہا جادوگر ہے۔ اسے منڈپ سے باہر نکالنا آسان نہیں، لہٰذا سب سے پہلے اس نے سامری کو صلح کا پیغام بھیجا اور بلند آواز سے بولنے لگی، سامری میری بات سنو سامری۔ اس کی آواز سن کر سامری کی نگاہیں شکنتلا سے چار ہو گئیں۔ شکنتلا کہہ رہی تھی، سامری تمہاری میری دشمنی نہیں، پھر یہ کام کرنے کا کیا فائدہ؟ آؤ ہم دونوں مل کر زندگی کا سفر کرتے ہیں۔ شکنتلا نے کئی بار اپنی پیشکش کو دہرایا، لیکن سامری کی آنکھوں سے کوئی تاثرات نہ ابھرے تو شکنتلا جھلا سی گئی اور پھر وہ بھی زیر لب کچھ پڑھنے لگی، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے وہی آندھی پھر چلنے لگی جو سکندر کی زندگی کا چراغ بجھا گئی تھی۔ ہر طرف اندھیرا اتنا گہرا ہو گیا کہ سامری کو شکنتلا کا ہیولا بھی دکھائی نہ دے رہا تھا۔ نادیدہ بدروہیں آہوزاری کرنے لگی، آندھی بگولا بن کر چلنے لگی اور ہر طرف سے پتھر لڑکنے کی آوازیں آنے لگی۔ خاصی دیر جادوگری شعبدے کی یہ کیفیت برقرار رہی اور پھر آہستہ آہستہ سکون ہوتا چلا گیا تو شکنتلا نے دیکھا کہ سامری بدستور اپنے عمل میں اطمینان سے مصروف تھا۔ یہ دیکھ کر شکنتلا آگ بگولا ہو گئی اور پھر اس کے ہونٹ حرکت میں آئے۔ عمل پورا ہوتے ہی زمین تھرتھرانے لگی، ہر طرف زلزلہ سا آ گیا۔ پرندے شور مچاتے ہوئے اپنی کمین گاہوں سے نکل کر غول در غول فضا میں چکرانے لگے اور پھر زلزلے میں تیزی آنے لگی۔ زمین جگہ جگہ سے شک ہونے لگی، لیکن وہی ڈھاک کے تین پات۔ سامری ڈٹا ہوا تھا۔ شکنتلا کی یہ جادوگریاں اس کے سامنے کوئی حقیقت نہ رکھتی تھیں، لیکن شکنتلا نے ناکام رہنا سیکھا ہی نہ تھا۔ وہ اگلے وار کی تیاری کرنے لگی۔ اسی وقت اس کے سر میں درد کی لہریں اٹھنا شروع ہو گئیں۔ شکنتلا اجرت میں منتر پڑھنے لگی۔ درد کی لہریں بھی منتر پڑھنے کے ساتھ تیز ہونے لگی اور پھر منتر پورا ہوتے ہی بیروں کی ایک فوج ظفر نمودار ہوئی۔ کان پھاڑ انداز میں چنگاڑتے عجیب الشکل بیر نمودار ہو کر سامری کے گرد دائرے بنا کر شور و غوغا بلند کرنے لگے۔ ان کی چنگاڑیں اس قدر بلند تھیں کہ سامری کو عمل جاری رکھنے میں مشکل پیش آنے لگی اور مسلسل آوازیں بلند سے بلند ہونے لگیں، اور اس کے ساتھ ہی تمام بیر دائرے کے گرد گھن چکر بنا کر گول گول تیز سے گھومنے لگے۔ ان پر نظر ٹھہرانا مشکل تھا۔ کوئی عام آدمی یا چھوٹا موٹا عمل ہوتا تو اٹھ کر بھاگ جاتا، لیکن یہ سامری تھا، طاقتور اعصاب کا مالک، جو شکنتلا کے اس شدید وار کو برداشت کر رہا تھا۔ ادھر شکنتلا کے سر میں اٹھنے والی درد کی لہریں شدید سے شدید تر ہو گئی تھیں اور اس نے سر پکڑ لیا۔ یوں اس کی توجہ اپنے عمل سے ہٹ گئی اور لمحہ بھر میں سب کچھ صاف ہو گیا تو شکنتلا نے دیکھا کہ سامری طنزیہ انداز میں مسکراتے ہوئے اپنے عمل میں مشغول ہے اور ہاتھ کے اشارے سے اسے اور وار کرنے کا کہہ رہا ہے۔ شکنتلا ناکامی سے جھجلانے لگی اور مارے غصے کے اس کے نتنے پھولنے پچکنے لگے، لیکن سر کا درد اسے چین نہ لینے دے رہا تھا۔ اس نے آج اس کام کو ملتوی کرنے کا سوچ لیا اور پیر پٹکتے ہوئے وہاں سے چلی گئی۔ شکنتلا بے انتہا تھکی ہوئی تھی۔ اب اس کے لیے پہلی ترجیح بھرپور نیند لینا تھی، لیکن نیند کے لیے محفوظ جگہ کی تلاش بھی ایک مسئلہ تھی۔ اب تو کوئی بھی اس کا نہ رہا تھا۔ شمالہ سے سامری تک سب دشمن تھے۔ وہ تھکے تھکے قدموں سے مندر کی حدود سے نکل کر شہر سے باہر جانے والے پکے راستے پر چلی جا رہی تھی۔ رات کے آخری پہر میں سخت سردی میں راستے ویران تھے، کوئی انسان دکھائی نہ دے رہا تھا۔ دور مکانوں سے اکا دکا ٹمٹماتی روشنی کبھی کبھی دکھائی دے جاتی تھی۔ ایسے میں اسے اپنے عقب سے بہت سے گھوڑوں کے ٹاپوں کی آواز سنائی تھی۔ پلٹ کر دیکھا تو بہت پیچھے سے چند گھڑ سوار اسے آتے دکھائی دیے۔ مایوسی اور تھکاوٹ سے چور شکنتلا اس وقت کسی نئی الجھن میں نہ پڑنا چاہتی تھی، لہٰذا راستے سے اتر کر درختوں کی اوٹ میں ہو کر کھڑی ہو گئی، لیکن شاید گھڑ سوار اسے راستے سے درختوں میں روپوش ہوتا دیکھ چکے تھے، لہٰذا وہ عین اس کے قریب آ کر رک گئے۔ شکنتلا نے دیکھا کہ یہ سپاہیوں کا گشتی گروہ ہے جو رات کی پہرے داری پر مامور ہے۔ اس نے سوچا کہ اب چھپنا فضول ہے، یا تو جادو کے زور سے بھاگ جاؤں یا ان کو ڈرا کر بھگا دوں، لیکن پھر ایک خیال بجلی کی سی تیزی سے اس کے ذہن میں کودا کہ چپ چاپ گرفتاری دے دوں اور پھر یوں زندہ میں جا کر سکون سے نیند پوری کر لوں گی۔ یہ سوچتے ہی وہ درختوں کی اوٹ سے باہر نکل آئی۔ کون ہو تم لڑکی، اور اتنی رات گئی یہاں کیا کر رہی ہو؟ ایک کرخت شکل والا جو سب کا افسر لگتا تھا بولا۔ میں راستہ بھول چکی ہوں اور ایک قافلے کے ساتھ تھی، بچھڑ گئی ہوں۔ کرخت شکل افسر شکنتلا کے وجود پر نظریں جما کر بولا، زیادہ بننے کی ضرورت نہیں، شکل سے ہی آوارہ گرد اور فحشہ نظر آ رہی ہے۔ میں سب سمجھتا ہوں، تو اس کا یقیناً کسی یار سے مل کر آ رہی ہے، گرفتار کر لو اس کو۔ کرخت شکل کا حکم پا کر دو اہلکار گھوڑے سے اترے اور تیزی سے رسا نکال کر شکنتلا کے ہاتھ پشت پر لا کر باندھ دیے۔ اسے میرے گھوڑے پر سوار کر دو۔ افسر کا حکم سن کر ماتحتوں نے تعمیل کی تو کرخت شکل افسر بھی اچک کر شکنتلا کے پیچھے گھوڑے پر بیٹھ گیا۔ راستے میں افسر شکنتلا سے چھیڑخانی بھی کرتا رہا، لیکن شکنتلا نے اس بات کو دروغ اطلاع نہ سمجھا۔ آخرکار کوتوالی پہنچ کر شکنتلا کو سلاخوں کے پیچھے دھکیل کر باہر موٹا تالا لگا دیا گیا۔ شکنتلا پیال کے بستر پر ٹانگیں پسار کر لیٹ کر آنکھیں موند لیں۔ تھوڑی دیر میں وہ ہراٹے لینے لگی۔ سارا دن وہ سوتی رہی۔ بھاری بوٹ کی ٹھوکر سے اس کی آنکھ کھلی تو کیا دیکھتی ہے
کہ چند سپاہی اسے اٹھنے کا اشارہ کر رہے تھے۔ وہ چپ چاپ انگڑائی لے کر اٹھ کھڑی ہو گئی اور ان کے آگے آگے چل پڑی۔ سپاہی اسے لے کر ایک ایسے کمرے میں آگئے جہاں 2-3 چارپائیاں لگی تھیں اور ارد گرد سامان بکھرا تھا۔ کسی غیر شادی شدہ کا رہائشی کمرہ لگتا تھا۔ سپاہی اسے وہاں چھوڑ کر چلے گئے۔ ان کے جانے کے چند ہی لمحات کے بعد وہ کرہت شکل افسر اندر آ گیا۔ اس کے ہاتھوں میں کھانے کی پرات تھی جس سے گرم گرم کھانوں کی مہک اٹھ رہی تھی۔ صبح سے بھوکی سو رہی تھی۔ افسر مکروہ سے انداز میں مسکرایا تو اس کے پیلے پیلے دانتوں کی نمائش ہونے لگی۔ لگتا ہے رت جگہ گزار کر آئی تھیں، وہ بازاری لہجے میں بول رہا تھا۔ اس کی بات سن کر شکنتلا طے تک پہنچ گئی اور مسکراتے ہوئے کہنے لگی، رت جگہ تو مجھے آج بھی نظر آ رہا ہے۔ بڑی عقل مند ہو بھائی۔ افسر نے قریب آ کر کھانے کی پرات چارپائی پر رکھ دی، پھر شکنتلا چپ چاپ کھانے لگی۔ ساتھ ساتھ سوچنے لگی کہ اس کمبخت نے وقت ہی ضائع کرنا ہے اور مجھے سامری کے پاس بھی پہنچنا ہے، لہٰذا بھاگ کر اسے جان چھڑا کر سامری سے 2-2 ہاتھ کرنے پہنچتی ہوں۔ وہ جیسے ہی کھانے سے فارغ ہوئی، افسر نے آگے بڑھ کر اس کی کمر میں ہاتھ ڈال لیا تو شکنتلا ہنسنے لگی اور بولی، دروازے کو اندر سے کنڈی تو لگا دو۔ اس کی بات سن کر افسر خوش ہو گیا، اسے چھوڑ کر کواڑ بند کرنے لگا، لیکن جیسے ہی پلٹا تو بے ہوش ہوتے ہوتے بچا۔ اب خوبصورت لڑکی کی جگہ وہاں بدشکل بڑھیا بیٹھی پراسرار انداز میں ہنس رہی تھی۔ یہ منظر دیکھ کر اس کی ٹانگوں میں جان نہ رہی اور فرش پر گر کر خوف زدگی سے گہرے گہرے سانس لینے لگا، لیکن اچانک کسی خیال کے تحت اٹھنے کی کوشش کر کے کواڑ کھولنے کی کوشش کر کے بھاگنے کی ٹھانی، لیکن شکنتلا اب اس کے سر پر پہنچ چکی تھی۔ اس نے قریب پہنچتے ہی پیچھے سے اس کی گردن پر دانت رکھ کر گردن قابو کر لی اور دانتوں سے جلد ادھیڑ ڈالی۔ افسر دہشت سے گلا پھاڑ کر چیخنے لگا تو شکنتلا واپس اپنے اصل روپ میں آ گئی، ہاتھ پھیلا کر بولی، آؤ رات سہانی کر لو جانا۔ اپنے سے شکنتلا کو دور پا کر افسر نے پھر کنڈی کھولنے کی کوشش کی۔ شکنتلا پھر اس کی طرف لپکی، لیکن اتفاق سے افسر سے دروازہ اچانک پوری طرح کھل گیا اور وہ چیختا چلاتا ہوا باہر نکلا۔ شکنتلا بھی اس کے پیچھے لپکی۔ کوتوالی میں اچانک شور شرابہ مچ گیا۔ خوفناک شکل بڑھیا کو اپنے افسر کے تعاقب میں پا کر سپاہیوں نے سنگینیں سیدھی کر لی تو شکنتلا چکنی ہو گئی اور پھر دیوانہ وار چیختی ہوئی ایک چڑیل کا روپ حاصل کر گئی اور تیز سے بڑھ کر افسر کو دبوچ لیا اور پھر اس کے ہونٹ ہلنے لگے تو اچانک ہی کوتوالی کے تمام بیرونی دروازوں اور کھڑکیوں کے پٹ خود بخود بند ہو گئے، تمام روشنیاں بجھ گئیں، گھٹا ٹوپ اندھیرا چھا گیا۔ اندھیرے میں ہی شکنتلا نے اپنے دانتوں سے افسر کی گردن کاٹ ڈالی اور پھر شیرگ ادھیڑ کر شپ شپ لپ لپ خون سے سیراب ہونا شروع کر دیا۔ اچھی طرح سیراب ہونے کے بعد لاش ایک طرف پھینک دی اور اندھیرے میں ٹامک ٹوئیاں مار کر ایک اور سپاہی کو پکڑ لیا اور پھر اس کا خون بھی اپنے حلق میں اتار لیا۔ اب وہ حشاش بشاش ہو چکی تھی اور اس کا وہاں رکنا فضول تھا، لہٰذا غائب ہو کر اڑتی ہوئی سامری کی طرف چل پڑی۔ سامری پوری میویت سے ایک ٹانگ پر کھڑا شکنتلا کو قابو کرنے کا عمل کرنے میں مصروف تھا۔ اسے سکون میں دیکھ کر شکنتلا کا خون ابلنے لگا۔ اس نے خاموشی سے وار کرنے کا فیصلہ کر لیا اور ہولے ہولے کچھ پڑھنے لگی۔ زیادہ دیر نہ گزری تھی کہ پورا شمشان گھاٹ درجنوں شیروں کی دھاڑوں سے گونجنے لگا۔ چاروں طرف عظیم الحبسہ ببر شیر منہ کھولے سامری کی طرف دوڑنے لگے۔ اس اچانک افتاد سے سامری کے ہونٹ لمحہ بھر کو رکے، لیکن وہ سامری تھا فوری سنبھل گیا اور اپنے دھیان میں مگن ہو گیا اور سارے شیر دائرے کے قریب آ کر پھک کی آواز سے ہوا میں تحلیل ہو گئے۔ سامری کے ہونٹوں پر پھر ہنسی نمودار ہو گئی اور شکنتلا جھجلا گئی۔ سامری کے خلاف اس کا ہر وار ناکام ثابت ہو رہا تھا۔ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ سامری کامیاب ہو جائے گا۔ اسی طرح شکنتلا رات گئے تک مختلف جادوئی وار کرتی رہی، لیکن سامری بھی پوری طرح ہوشیار لگتا تھا۔ وہ ہر قسم کے جادوئی ہتھ کنڈوں سے واقف تھا۔ شکنتلا پر مایوسی اور خوف ڈیر جمانے لگا۔ اب اس کے سر میں درد مستقل اور لمحہ بہ لمحہ اس کی پریشانیوں میں اضافہ ہو رہا تھا۔ کسی عمل کا موکل بننے کا تجربہ اسے پہلے بھی ہو چکا تھا، جب گرو نارائن کی غلامی گو اس نے 2 ہی دن کی تھی، لیکن تجربہ اتنا بھیانک تھا کہ اسے وہ اپنی سینکڑوں برس کی زندگی میں تاریک ترین دن گردانتی تھی۔ اس وقت حکمران اور سامری اس کے ساتھ تھے، لیکن اب تو وہ بالکل اکیلی تھی۔ سامری سے اسے کسی اچھے سلوک کی توقع نہ تھی۔ سامری گرو نارائن کے مقابلے میں انتہائی شکتی مان تھا۔ پھر عین ممکن تھا کہ سامری کی تحویل میں آنے کے بعد شمالا بھی سامری سے آن ملتی اور سامری شمالا کو مستقل شکنتلا کا نگران بنا دیتا۔ اس صورت میں تو وہ چوہے دان میں چوہے کی طرح پھنس کر رہ جاتی۔ ان باتوں کا تصور کرتے کرتے شکنتلا کو جھجری آ گئی اور وہ وہیں سامری کے سامنے ہی ایک درخت کے نیچے ٹیک لگا کر سسکنے اور پھر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ سامری کسی وقت آنکھیں کھول کر دیکھ لیتا اور پھر مشغول ہو جاتا۔ کافی دیر گزر گئی۔ شکنتلا روتے روتے تھک گئی۔ اس کے جی کا بوجھ بھی کچھ ہلکا ہو گیا۔ اس دوران اس نے سوچا کہ سامری سے مفاہمت کی بات کر لی جائے، لہٰذا وہ اٹھ کر سامری کے بالکل سامنے آ کھڑی ہو گئی اور دونوں ہاتھ جوڑ لیے اور لہجے میں ملائمت اور عاجزی پیدا کر کے بولی، سامری میں اپنے کیے پر تم سے معافی مانگتی ہوں، مجھے معاف کر دو۔ مجھے پتا ہے کہ تم میرے استاد اور مجھ سے طاقتور ہو۔ میں غیر مشروط تمہاری رہنے کا وعدہ کرتی ہوں۔ آؤ ہم دونوں شادی کر لیں۔ میں پتنی بن کر سارا جیون تمہارے پیر دھو دھو کر پیوں گی۔ مجھے معاف کر دو سامری، میں ذرہ اور تم پہاڑ ہو۔ شکنتلا کافی دیر معذرت خواہ لہجے کے ساتھ سامری کو متوجہ کرنے کی کوشش کرتی رہی، لیکن اس کے جواب میں سامری صرف نہیں میں گردن ہلاتا رہا اور اس کا مسلسل انکار دے کر شکنتلا کو اپنی کم مائگی اور بے پناہ ذلت اور رسوائی کا احساس ہونے لگا اور وہ تھکے تھکے قدموں سے پلٹی اور آنکھوں میں مسلسل نمی تھی اور وہ سسک رہی تھی اور سمجھ گئی کہ اب بس کچھ ہی دنوں بعد
वो सामरी की गुलाम बन जाएगी और फिर मुझे सामरी के कब्जे से पूरा जीवन कोई छुड़ा ना सकेगा।